माशाल्लाह होंडाई के शोरूम पर आ चुके हैं। अंदर गाड़ी खड़ी हुई है, चल कर देखते हैं। पोर्टर डाला इसे कहते हैं, ये लोडर डाला है। तो माशाल्लाह से जो है अब्बू लोग, बस अल्लाह का शुक्र है, हम तो इस काबिल ही नहीं हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह। इतनी बड़ी गाड़ी, कैसी गाड़ी है अब्बू जी? जबरदस्त माशाल्लाह, इस जहाज है। इस गाड़ी आगे आगे जाएगी और हम जो है हम भी आगे आगे जाएंगे या पीछे पीछे जाएंगे। आज अल्फाज की समझ नहीं आ रही, इग्नोर कीजिएगा। खुशी का मौका है, खुशी का दिन है, तो इनको रास्ते में ही मैं ऐसी गाड़ी में ना वैसे बंदे 2 या 3 बैठ सकते हैं, तो खुशी की वजह से उन्होंने 4 बंदे बैठ गए हैं कि नई गाड़ी है उसी में ही बैठ के जाना है। माशाल्लाह जी कर्टन शटन लगा लिया है, गाड़ी है ना, मुझे लगता है न्यू गाड़ी के लिए बचा के रखी हुई थी हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों आपने थंबनेल देख लिया और काफ़ी ज़्यादा इस चीज़ का वेट था। अभी हम मुल्तान से जो है संदीला चौक पर उतरे हैं अपने गांव के पास। अब्बू जी वगैरह भी आ रहे हैं, तो अब्बू जी वगैरह के साथ जो है हमने गाड़ी लेने जो है वो डीजी खान जाना है। तो डीजी खान से वो गाड़ी लेंगे, माशाल्लाह से सारा व्लॉग बनाएंगे, सारा का सारा आपके साथ शेयर करेंगे इंशाल्लाह। आज का व्लॉग करते हैं स्टार्ट। मेरे साथ काशिफ भाई भी हैं और अब्बू जान वगैरह की गाड़ी भी आ चुकी है, तो यहाँ से चलते हैं और आपको सारा दिखाते हैं। आज का व्लॉग जो है स्टार्ट करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अस्सलामु अलैकुम जनाब, क्या हाल है? ठीक है, खैरियत से? अस्सलाम वालेकुम बाबू जी। अस्सलाम वालेकुम लाला जी, ढेर मुबारक थी कि एडवांस। चले जी, ये असद भाई हैं, ये असद भाई सलाम हो गया। माशाल्लाह जी कर्टन शटन लगा लिया है, गाड़ी है ना, मुझे लगता है न्यू गाड़ी के लिए बचा के रखी हुई थी हैं। आदिल भाई सलाम हो गया, क्या हाल है? ठीक है, खैरियत से हैं? बेहतरीन बेहतरीन बेहतरीन, ज़बरदस्त। दोस्तों यहाँ पर अब्बू लोगों ने जो है वो गाड़ी रोकी है पेट्रोल डलवाने के लिए। तो मुझे काफ़ी ज़्यादा भूख लगी हुई थी, मैंने सोचा कि यहाँ से ना बिरयानी या चावल वगैरह लेते हैं और जूस वगैरह लेते हैं, क्योंकि सुबह नाश्ता किया था और उसके बाद जो है अब 4 बज चुके हैं, अभी तक कुछ भी नहीं खाया। तो बिरयानी शरियानी लेते हैं, जूस वगैरह लेते हैं। अब्बू वगैरह उतनी देर में जो है पेट्रोल डलवाते हैं और हमने जाना है डीजी खान। तकरीबन 120-110 किलोमीटर का ये सफ़र है। सफ़र करते हैं, शोरूम पहुंचते हैं और आपको गाड़ी दिखाते हैं। माशाल्लाह से जो है वो हम डीजी खान पहुंच चुके हैं होंडाई के शोरूम पर। होंडाई वालों का ये डाला है, न्यू डाला है, तो अब्बू भी साथ हैं, असद भाई भी साथ हैं। असद भाई बिस्मिल्लाह, मुझे लगता है ये आपने कार्टन जो है वो इस डाले के लिए संभाल के रखी हुई थी हैं। असद भाई बड़ी लश पश करके आए हैं, हमें तो पता भी नहीं था कि फ़ोन आया है कि यार इस तरह से गाड़ी जो है वो आ चुकी है, आप शोरूम पे आ जाए, और वो भी डीजी खान। तो मैं मुल्तान से निकला हूँ, असद भाई वगैरह को शायद पता था भाई। मैं अचानक ये था कि उन्होंने कहा था कन्फर्म बता देंगे आप। अच्छा, मतलब अभी तसल्ली नहीं थी, यही बता था कि बताएंगे, इसलिए हमने डायरेक्ट करना था मुल्तान से डीजी। अच्छा, जो हमें नहीं पता था, मुझे नहीं पता था, तो वहाँ से डायरेक्ट निकले हैं और यहाँ से अपने शहर कोटद उतरे हैं अब्बू लोगों के साथ गाड़ी पे। जो है वो आप डीजी खान आए हैं, अब्बू भी हैं साथ हैं। माशाल्लाह होंडाई के शोरूम पर आ चुके हैं, अंदर गाड़ी खड़ी हुई है, चल कर देखते हैं कि क्या बनता है, क्या सीन है और किस तरह से जो है ये हम गाड़ी जो है वो रिसीव करते हैं। बाकी अल्लाह खैर करेगा, देखते हैं चल कर। माशाल्लाह से जो है वो शोरूम पर आ चुके हैं, पीछे गाड़ी खड़ी हुई है, मैं आपको चल के दिखाता हूँ जो गाड़ी हम जो है वो रिसीव करने आए हैं। माशाल्लाह से ये है होंडाई वालों का पोर्टर डाला इसे कहते हैं, ये लोडर डाला है। तो माशाल्लाह से जो है अब्बू लोग देख रहे हैं, काशी भी देख रहा है। माशाल्लाह बहुत ही प्यारी गाड़ी है, बहुत ही प्यारी गाड़ी है। आप बताइएगा कि ये आपको गाड़ी कैसे लगी है। तो ये देखिएगा, अंदर से भी बहुत ज़्यादा खूबसूरत है, बहुत प्यारी गाड़ी है। अब्बू जान कैसी गाड़ी है अब्बू जी? जबरदस्त माशाल्लाह, जहाज है। इस गाड़ी को चलाने का दिल तो नहीं करता, ऐसा लगता है कि बंदा इसको खड़ा कर दे। माशाल्लाह जो है बहुत प्यारी गाड़ी है। अंदर से भी मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिएगा। ये कितने से सीसी होता है अब्बू जी? ये 2800। 2800। इसकी एवरेज क्या होती है? तकरीबन 10 किलोमीटर। 10 किलोमीटर। पीछे से बैक से भी मैं आपको दिखाता हूँ, बहुत ही खूबसूरत गाड़ी है। तो अभी जो है हम इसको रिसीव करके यहाँ से निकलेंगे। असद भाई कैसा लग रहा है? बहुत अच्छा लगा। बहुत अच्छा लग रहा है माशाल्लाह से, बहुत असद भाई के कपड़ों की तरह ये मैच हो रहा है, बहुत प्यारी गाड़ी है। तो अबू जी देख रहे हैं, तो इधर और गाड़ियाँ भी खड़ी हुई हैं। ये स्पेशल जो है डीजी खान से रिसीव करना था, तो वहाँ से मुल्तान से जो है हम आए हैं इसको रिसीव करने के लिए। बाकी इसको यहाँ से निकालते हैं और आपको दिखाते हैं। हमारी गाड़ी तो आ गई, अब आप की आनी है। बस ये सीन था, ये सरप्राइज़ देना था, आपने बता दिया। असल में 2 इस तरह के जो है वो बुक करवाए गए थे। पहली जो है वो असद भाई लोगों की जो है वो अभी से आ चुकी है, और जो दूसरी है वो जो है पता नहीं, देखते हैं हम कहाँ से रिसीव करते हैं। वो मुल्तान से रिसीव होगी। चलो आपकी यहाँ से रिसीव करने आ गए हैं,
باقی جو دوسری ہے وہ دیکھتے ہیں وہ کہاں سے ریسیو ہوتی ہے. اصل میں 2 گاڑیاں تھیں اسی طرح. کاشف بھائی کس طرح کی گاڑی ہے؟ گاڑی دیکھیے آج ریسیو کر رہے ہیں. اللہ بہت اچھی ہے, اللہ پاک نصیب کرے. کیسی گاڑی ہے؟ گاڑی بہت اچھی ہے. اچھا آج پھر یہاں سے ریسیو کر رہے ہیں گاڑی؟ انشاءاللہ گاڑی ریسیو کر رہے ہیں انشاءاللہ گاڑی. طبیعت مجھے لگتا ہے آپ کی خراب لگ رہی ہے. طبیعت خراب ہے. کاشف بھائی کی طبیعت خراب تھی لیکن پھر بھی اس خوشی میں جو ہے وہ کاشف بھائی آئے ہیں گاڑی لینے کے لیے, ہمارے ساتھ ہیں, ان کی محبت ہے, یہ ساتھ آئے ہیں. تو بھائی جو ہیں وہ اس وقت اس کو سٹیکر لگا رہے ہیں ہمیں دینے کے لیے. اپلائیڈ فار اپلائیڈ فار سٹیکر تو بنتا ہے یار. چلیں یہاں ٹھیک ہوگا, اچھی بات ہے, آپ لگائیں ماشاءاللہ. سر جی بہت بہت شکریہ, بہت بہت شکریہ, بہت بہت شکریہ. لالا جی بہت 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 زیادہ ادھر دیکھیے گا. لالا جی بہت بہت مبارک, ماشاءاللہ سے بڑی زبردست گاڑی ہے. کیا کہنا چاہیں گے, کس طرح کی خوشی ہے؟ تھوڑے سے جو ہے اپنے جذبات کا اظہار کیجیے گا میرے ویور سے. بس اللہ کا شکر ہے, ہم تو اس قابل ہی نہیں ہیں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ اتنی بڑی گاڑی دی ہے. چلے ماشاءاللہ زبردست ہو گیا. لالا جی بہت اس وقت جو ہے خوشی کے اظہار میں بولا بھی نہیں جا رہا. مطلب خوشی کے موقع پہ ایسا ہوتا ہے بندہ صرف اور صرف خوشی محسوس کرتا ہے اور دل کرتا ہے کہ بندہ یہی خوشی جو ہے وہ محسوس کرتا رہے, نہ ہی بولا جائے نہ ہی کچھ کیا جائے. تو لالا جی بھی اب گاڑی چیک کر رہے ہیں. ماشاءاللہ سے جو ہے وہ پیاری پیاری گاڑی جو ہے وہ اس ٹائم باہر آ چکی ہے. اس کو باہر نکالا ہے تو بڑی ہی خوبصورت گاڑی لگ رہی ہے. اس میں اب دیکھتے ہیں کون کون بیٹھتا ہے. بہت پیاری گاڑی ہے, بہت زبردست گاڑی ہے. ابھی سے نکالی ہے تو بڑا مزہ آیا. یہاں سے نکال کے جو ہے وہ ابھی ہم نے ٹک ٹاک ویڈیو بنائی ہے, اور جو ٹک ٹاک ویڈیو تھی اس میں یہ والی ویڈیو نہیں آئی جہاں سے یہ گاڑی نکل رہی تھی. تو یہ ہے وہ گاڑی اپلائیڈ فار رجسٹریشن پورٹر. تو بڑی خوبصورت گاڑی ہے, دیکھ رہے ہیں ماشاءاللہ بہت پیاری لگی ہے, بہت پیاری لگی ہے. اور جو ہم نے سفر کیا ہے وہ سفر کی تھکاوٹ مطلب زیادہ تو نہیں تھی, تھکاوٹ جو ہے وہ ختم ہو گئی ہے گاڑی کو دیکھ کے. اور میرے بولنے کے جنون سے بھی آپ کو پتہ لگ رہا ہوگا کہ بڑا مزہ آیا اس کو ریسیونگ کر کے. خوشی ہوتی ہے نئی گاڑی کی تو بڑا مزہ آیا. یہ گاڑی جو ہے وہ لالا جی, اسد بھائی, عادل بھائی اور کاشف بھائی جو ہے وہ لے کے جا رہے ہیں, اور میں آؤں گا ابو کے ساتھ. تو یہ گاڑی آگے جائے گی اور ہم جو ہے ہم بھی آگے جائیں گے یا پیچھے جائیں گے. آج الفاظ کی سمجھ نہیں آ رہی, اگنور کیجیے گا. خوشی کا موقع ہے, خوشی کا دن ہے. تو ان کو راستے میں ہی میں شاید چھوڑ کے چلا جائیں کیونکہ میں نے ملتان جانا ہے, تھوڑا بہت کام ہے اس وجہ سے. تو یہاں سے جو ہے یہ گاڑی دوبارہ نکل رہی ہے. تو دیکھنا سے جو ہے ابھی ڈی جی خان آئے ہوئے میں تقریباً 10 منٹ بھی نہیں ہوئے. تو بات ڈن تھی, جیسا ہی ہے ہمیں گاڑی مل گئی, ریسیو ہو گئی. اب ہم لے کے بھی جا رہے ہیں ماشاءاللہ سے, پتہ بھی نہیں چلا. ابو جی کیا تاثرات ہیں, کیا کہنا چاہیں گے اس گاڑی کے بارے میں؟ ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ خیر کرے, خیریت سے گاڑی کو چلائے. ماشاءاللہ انشاءاللہ زبردست گاڑی ہے, اللہ پاک نصیب کرے. جی الحمدللہ. چلیں جی, یہ ایک چھوٹا سا سرپرائز آپ کو ابھی دیا ہے. انشاءاللہ تقریباً 15 دن بعد اسی طرح کا ایک اور آپ کو سرپرائز دیں گے, اسی طرح کا ہی ماشاءاللہ اللہ خیر کرے گا. سامنے جو ہے وہ گاڑی لے کے جا رہے ہیں, اس میں عادل بھائی ہیں, اسد بھائی ہیں, لالا جی ہیں اور کاشف بھائی ہیں. اچھا ایسی گاڑی میں نا ویسے بندے 2 یا 3 بیٹھ سکتے ہیں, تو خوشی کی وجہ سے انہوں نے 4 بندے بیٹھ گئے ہیں کہ نئی گاڑی ہے اسی میں ہی بیٹھ کے جانا ہے. تو اللہ پاک نصیب کرے. گاڑی جا رہی ہے ماشاءاللہ سے. ڈی جی خان سے جو ہے وہ ہم روانہ ہو چکے ہیں. ڈی جی خان آنے کا مطلب یہ تھا کہ شو روم ان کا ادھر ہی تھا, ہماری جو بکنگ تھی وہ بھی ادھر کی تھی, تو ریسیونگ ہم نے ادھر سے ہی کرنی تھی. تو اچانک جو ہے وہ ملتان سے وہ لوگوں کی کال آئی کہ آپ آئیں تو چلنا ہے گاڑی لینے. مجھے یہ تھا کہ کافی زیادہ شام ہو جائے گی, رات ہو جائے گی کہ نہیں جاتے, لیکن وہ جلدی اتنا جلدی سیٹ اپ ہوا ہے کہ اب بھی آئیں اور ابھی جا بھی رہے ہیں. دوستو ڈی جی خان سے نکلے تھے تقریباً آدھا گھنٹہ ہوا ہے تقریباً. ہم کوٹا دھوپ پہنچنے والے ہیں. یہاں پر جو ہے گاڑی کو تھوڑا سا ریسٹ کیا اور یہاں پر بھوک لگی ہوئی تھی. میں نے تو جو ہے وہ چاول کھا لیے تھے. ابو کو, کاشف کو اور اسد بھائی وغیرہ کو کافی زیادہ بھوک لگی ہوئی تھی, تو انہوں نے کہا کہ رک جاتے ہیں تھوڑا بہت جو ہے کھا پی لیتے ہیں. تو اسد بھائی, کاشف وغیرہ جو ہے وہ بیٹھ کر یہاں پر کھانا شانا کھا رہے ہیں. تو یہ گاڑی یہاں پر ریسٹ میں ہے, ہماری گاڑی بھی جو ہے وہ ریسٹ میں ہے, دونوں اسی وقت. تو ابو جان ابھی بھی پیچھے کھڑے ہو کر چیک کر رہے ہیں. ماشاءاللہ آپ کو جو ہے یہ گاڑی کس طرح لگی ہے, پیاری لگی ہے؟ اپنی کمنٹس میں جو ہے وہ اپنی رائے لازمی دیجیے گا, بتائیے گا آپ کو یہ گاڑی ہے جو کس طرح سے لگی ہے. مجھے تو بڑی پیاری لگی ہے. اسد بھائی کھانا کھا رہے تھے, آپ بھی کھا لو. آج بھائی جان تھوڑا سا نا جیب جو ہے نا ہلکی کروائیں آج ماشاءاللہ سے. اب آج ہم آپ سے ٹریٹ لے رہے ہیں, پکی بات ہے. انصر کو نا پچھلے دن اس نے لیا ہے موٹر سائیکل لیا, تو اس سے ہم نے نا زبردستی ٹریٹ لیا. تو اسد کو کہہ رہے تھے کہ اسد بھائی آپ کا بھی ٹائم آئے گا, آپ نے بھی ٹریٹ دینی ہے. تو اسد بھائی آج آپ ریڈی ہیں؟ پکچر بنا دیتا ہوں, وہ مسئلہ نہیں ہے, لیکن ٹریٹ کے لیے آج آپ ریڈی ہو جائیں. ٹھیک ہے, ڈن ہے.